उठाने पड़ते हैं। तो जुल्फ़िकार अली खान मरहूम जहाँ बेइंतहा खूबियों के मालिक थे, वहाँ उनमें थोड़ी बहुत कमज़ोरियाँ भी थीं। मिसाल के तौर पे वो आदमी को नहीं पहचानते थे। इस सारी जहानत के बावजूद उनका अपने ऊपर इतना एतमाद होता था कि वो समझते थे कि सही या गलत जो मैं सोचता हूँ वो बिल्कुल सही है। तो इस वजह से वो आदमी को पहचानने में बड़ी गलतियां कर जाते थे। वो अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस की वजह से कि मैं हूँ, नोबडी कैन डू मी एनी रॉन्ग, और इसी वजह से वो जब आदमी को असेस करते थे तो गलतियां कर जाते थे। क्योंकि उसने जब प्राइम मिनिस्टर बना तो अपने इर्द गिर्द ऐसे गलत आदमी जमा कर लिए जो आखिर में उनकी हिलाकत का बायस बने। और मिसाल के तौर पे जब ये आखिरी इलेक्शन हुआ और उन्होंने एक कमेटी मुकर्रर की कि इलेक्शन का इंतज़ाम करे, तो उस कमेटी में उन्होंने मुझे भी रखा, मगर और लोग भी उन्होंने रखे अपने जिनको मोतमद समझता था। मैंने जब उसकी पहली मीटिंग हुई तो कारगुजारी से मैंने देखा कि अरे इनमें तो बाज़ ऐसे लोग हैं जो इस इलेक्शन को गलत तरीके पे इसको चला के और इसके लिए तबाही का बायस बन रहे हैं और ऐसी चीज़ें कह रहे हैं जो इनके मफाद में नहीं जाएंगी। तो मिसाल के तौर पे मैंने उनसे कहा कि वो कमेटी में ये राय दी कि ये जो उन्होंने नेशनलाइजेशन की है छोटे छोटे कारखानों की, आटा पीसने की और चावल के साफ़ करने के, ये गाँव में, पंजाब के गांव-गांव में इस किस्म की छोटे छोटे प्लांट्स और मिल्स होती हैं जो गरीब मुतवस्सित तबके के लोग जो हैं गुजारा करते हैं इनके ज़रिए। तो मैंने कहा कि ये इनको यकायक जो आपने नेशनलाइज किया है ये बहुत ही नुकसानदेह चीज़ होगी और कमेटी रिकमेंड करती है कि इसको ये डी नेशनलाइज किया जाए, तो नहीं तो इलेक्शन में बहुत नुकसान उठाना पड़ेगा। तो जब ये सिफारिश उनके पास गई तो उनको गालिबन बहुत नागवार लगी। तो उन्होंने लिखा कि मार्जिन में आई एम नॉट दैट चिकन, ये कहा। अच्छा, तो मैंने देखा कि यहाँ कोई बड़ी साजिश है और इसको तबाह करने के लिए जो लोग इसने मुंतखब किए हैं ये इसकी तबाही का बायस कर रहे हैं, उकता गए हैं, थक गए हैं इसकी आदतों, इनकी बातों से। तो मैंने उनको ख़त लिखा कि हजूर मुझे अफसोस है कि मैं इस कमेटी में काम नहीं कर सकता, क्योंकि मैं देखता हूँ कि यहाँ तो फॉरेन पावर्स के एजेंट बैठे हुए हैं जो आपको यहाँ से निकलवाना चाहते हैं, आपको इलेक्शन से जो है आपके लिए करबला बनाना चाहते हैं और ये आपके दुश्मन हैं और मैं इनके साथ मुलविस होकर और काम करना नहीं चाहता। तो उन्होंने क्या किया कि, और मैं ये कह के ये लिख के, और मैंने उनको कहा कि मैं इस इस्लामाबाद में ये इलेक्शन के दौरान रहना नहीं चाहता और मैं वापस चला जाता हूँ सिंध में, और मेरा एड्रेस ये होगा, अगर आपको ख़ास ज़रूरत पड़े तो मुझे बुला लीजिए, नहीं तो इलेक्शन के बाद मैं फिर हाज़िर हो जाऊँगा। मैं चला आया तो वो मेरा ख़त उसने ऐन उस आदमी को भेज दिया जिस आदमी के मुतल्लिक मुझे यकीन है कि ये बाहर की ताकत का 5th कॉलमिस्ट है और इसकी तबाही के लिए ये कोशान है। उसने उसको भेज दिया। अब किस मसलहत पे उसने भेजा ये मैं नहीं कहता। मुमकिन है उसको तेज़ करने के लिए, मुमकिन है उसको ये जताने के लिए कि लोग वो मशकूक है, लिहाजा वो आइंदा संभल के कदम रखे। बहरहाल क्या हो, तो मैं वहाँ से निकल के इस्लामाबाद से ये सारा इलेक्शन का अरसा जो था वो मैं आके यहाँ छुप के अपने एक रिश्तेदार के कोर्ट में जाके बैठ गया और तावक्त है कि फिर इलेक्शन ख़त्म नहीं हुआ और भुट्टो साहब ने ख़ुद मुझे टेलीफ़ोन किया कि भाई अब तो इलेक्शन ख़त्म हो गया है, अब तो तुम वापस आ जाओ। चनांच में फिर
2 दिन के बाद वापस इस्लामाबाद गया तो मुझे वो कहने लगे इलेक्शन हो चुका था, इनकी कामयाबी भी का बंदोबस्त इन्होंने किया था, मगर तलखियाँ पैदा हो गई थी, बायकाट हुआ था प्रोविंशियल इलेक्शंस का, और मुखालफों ने, अपोजिशन ने अपनी ज़ोरदार तहरीक चला रखी थी। ये 5-7 दिन के अंदर ये डेवलपमेंट हुई थी रिज़ल्ट इलेक्शन का देखने के बाद। तो मैं जब उधर गया वापस, तो वही लोग, वो जो 5th कॉलमिस्ट थे फॉरेन पावर्स के, वो मुझे कहने लगे, राजदी साहब आपने देखा कि अब तो कामयाबी हो गई, यू आर अ प्रॉफिट ऑफ डूम, और आप तो हमको बहुत डराते रहते थे, मगर आपने देखा कि भुट्टो साहब कामयाब हो गए। मैंने कहा जनाब अब बात कहने की नहीं है, मैं समझता हूँ कि आपने भुट्टो साहब को ख़त्म करने की इब्तदा कर ली है, और उससे आप भी, आपका दिल भी जानता है, मेरा दिल भी जानता है, मगर मैं कह नहीं सकता, कर नहीं सकता। तो ये मिसाल के तौर पे आपको एक मैंने एपिसोड बताया। तो वो आदमी को पहचानने में गलतियां कर जाते थे, और उसकी वजूहात ये थी कि एक तो उनको अपनी समझ पे बहुत बड़ा भरोसा था, और उनकी मेमोरी तो क़यामत की होती थी। एक मर्तबा मनीला में बैठे बैठे 1959 में एक दिन वो जब आए अमेरिका से वापस मुझसे मिलने, तो एक दिन हम लान पे बैठे थे, ऐसी डेजल्ट्री बातें कर रहे थे, तो उसने पूछा कि तुम्हारा क्या ख्याल है कि अयूब खान जो है वो, उसने इंतज़ाम तो बहुत अच्छा रखा है, हमारे मुल्क का अच्छा चला है। तो मैंने उसको कहा कि एक रोमन फ़िलासफ़र का कहना है कि अल्फाज हैं कि दे काज डिवास्टेशन एंड कॉल इट पीस। अब ये बात हुई 59 की। ये जब प्राइम मिनिस्टर बने, मेरे ख्याल में 1974 में, उसने कहा कि तुम्हें याद है कि तुमने मनीला के अपने लान पर मुझसे ये चीज़ कही थी कि दे काज डिवास्टेशन एंड कॉल इट पीस। अरे मैंने कहा कि ये बात भी ये शख्स नहीं भूला है। अब 2 लफ्ज़ मैंने बोल दिए थे, उसमें कई बरस गुजर गए हैं, तो बहरहाल उसकी मेमोरी बेपनाह थी। खफीफ चीज़ जो थे वो नहीं भूलते थे। तो उनको अपने ऊपर बहुत कॉन्फिडेंस था। और जब अब इंसान की मशीनरी जो है उसकी भी कोई लिमिटेशंस हैं जब इंसान में हद से ज़्यादा खुद एतमादी पैदा हो जाती है, तो उसमें एक किस्म की रौनत आ जाती है जो उससे गलतियां करा जाती है, और वो गलतियां अक्सर मुहलिक साबित होती हैं। मैंने शुरू से ये अंदाज़ा था कि इससे ये गलतियां होंगी। एक तो पॉलिटिशियन के लिए ज़रूरी है कि लोगों को के चेहरे को ताड़ ले और पहचान ले। ये कोशिश करता था, मगर ये समझता था कि लोगों की खिसलत और जबिल्लत और फितरत को ये अपने ज़ोर बाजू से ये तब्दील कर सकेगा। तो ये इनमें बहुत सेल्फ़ कॉन्फिडेंस था, और ये चीज़ें जो हद से ज़्यादा सेल्फ़ कॉन्फिडेंस होता है वो आदमी इंसान को गलतियां करा जाता है। हालांकि इंसान को सारी ज़िंदगी तालिबुल इल्म रहना चाहिए। कम से कम छोटे से छोटे आदमी की ज़िंदगी में भी कोई न कोई सबक आमोज़ चीज़ होती है, और आदमी को, एक पॉलिटिशियन को उससे फ़ायदा उठाना चाहिए, मगर उसमें इखलाक का पहलू होना चाहिए, खुदा तरसी का पहलू होना चाहिए। उसे ये एहसास होना चाहिए कि ऊपर से एक ताकत है जो हकीकी ताकत है, जो सारी दुनिया का कारोबार चलाती है। तो कुछ उसका खौफ, कुछ उसका लिहाज, कुछ उसका शर्म, कुछ अपनी मिजाज की नरमी, और कुछ इनकिसार, कुछ तबीयत की नरमी। तो ये चीज़ें हैं जो इंसान को गलत कार्यों से बचाती हैं अगर आदमी अंधाधुंध अपने को नौशेरवान पहलवान या अपने को रुस्तम पहलवान समझ के चलता रहेगा, तो एक दिन वो ज़रूर धक्का खाएगा। मैं आपको एक मिसाल बताता हूँ कि यानी मुझे शुरू से ये ख़दशा था कि इस आदमी की सियासत में इस हद तक ये फना है और इस हद तक दिलचस्पी है कि
اور اس میں مردم شناسی نہیں ہے، لہٰذا یہ غلطیاں کرے گا۔ اب یہ میں پہلے دن کا واقعہ بتاتا ہوں آپ کو۔ اس نے یحییٰ خان نے حکومت بھٹو کے حوالے کی۔ اس روز میں دادو سے عاشق حسین جتوئی، جو غلام مصطفیٰ جتوئی کا بہنوئی ہے، اس کے ساتھ میں دادو سے کراچی واپس آ رہا تھا بائے کار، اور عاشق وہ کار ڈرائیو کر رہا تھا۔ تو جب ہم آدھے راستے میں آئے شام کے وقت، تو کار کا ریڈیو کھولا تو اس میں یہ خبر آئی کہ آج بھٹو صاحب کے حوالے اختیار ہو گیا اور وہ پریزیڈنٹ اور چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر بن گئے ہیں۔ تو عاشق نے مجھے، میں بھول گیا تھا یہ بات، مجھے عاشق نے پھر برسوں کے بعد یاد دلایا کہ تم نے جب یہ خبر سنی تو اف کر کے کہا کہ اس بیچارے بھٹو کا حشر پھانسی کے تختے پہ ہوگا۔ کہا پھر تم نے 5-10 منٹ کے لیے چپ کی، پھر اس کے بعد بولا ہاں اس کی انتہا پھانسی پہ ہوگی۔ تو اس کے معنی یہ کہ اس وقت بھی مجھے یہ خدشہ تھا کہ یہ اتنا بڑا پاور اس کو مل گیا ہے، اور ایسے عجیب و غریب آدمیوں سے اس کا سابقہ پڑے گا، جو سندھ کے ماحول میں پلا ہوا ایک آدمی، اس کو اتنا احساس ہی نہیں ہوگا، لہٰذا وہ لازماً غلطیاں کرے گا، اور نتیجہ اس کا جو ہے، جتنا بڑا پاور، جتنا بڑا ترقی، اتنا بڑا فال خطرناک ہوتا ہے، تو اس کی انتہا دردناک ہوگی۔ بہرحال یہ مجھے خدشہ پہلے ہی سے تھا۔ تو میں نے بھٹو صاحب سے اس اثنا میں ایک وقت ایسا بھی آیا تھا جب ہم میں اور ان میں اختلاف پیدا ہوا تھا۔ وہ تھا 1970 کے الیکشن میں۔ میں اس زمانے میں جی ایم سید کے ساتھ تھا۔ ہم نے ایک متحدہ محاذ بنایا تھا اور اس میں ہم الیکشن لڑے تھے۔ تو اس زمانے میں بھٹو نے پیپلز پارٹی بنا کر اپنے آدمی کھڑے کیے تھے، تو جی ایم سید بھی شکست کھا گیا تھا، میں بھی شکست کھا گیا تھا، تو ہم دونوں میں وہ تلخی موجود تھی، تو تعلقات ہمارے کشیدہ ہو گئے تھے۔ حالانکہ میں یہ بات کہوں گا کہ بھٹو صاحب نے کوشش کی تھی کہ مجھ کو اور جی ایم سید کو جگہیں خالی کرا کے دے دے، مگر وہ جی ایم سید کی اپنی غلطی کی وجہ سے وہ جو صلح نامہ تھا وہ اس پہ عمل نہیں ہو سکا۔ تو بھٹو نے پھر بھی ہم سے بگاڑنے کی کوشش نہیں کی تھی، مگر فی الحقیقت ہم نے بگاڑا تھا، تو ہم شکست کھا گئے تھے۔ تو ہمارے تعلقات میں کچھ خرابی پیدا ہو گئی تھی، باوجود اس کے جو خاندانی چیزیں ہیں ان میں رخنا پڑنے ہم نے نہیں دیا۔ میری والدہ کا انتقال ہوا، بھٹو نے معذرت کی کے لیے آیا، بھٹو کا آپریشن ہوا تو میں اور میرے بھائی مرحوم حسام الدین اس کی تبہ پرسی کے لیے جاتے رہے اور پالیٹکس پہ باتیں کرتے رہے۔ تو یہ جو باتیں تھیں پرانے خانگی روایات، ان کو ہم قائم کرتے رہتے تھے۔ تو جب یہی دور تھا جب اس کو پاور مل گیا، اور تو میں مبارک دینے میں اور میرے بھائی اس کو مبارک دینے کے لیے گئے، تو اس نے کہا کہ دیکھیے تم لوگوں کی دعویٰ ہے کہ تم جمہوریت پسند ہو، اب جمہوریت نے میرے فائدے میں فیصلہ دیا ہے، تو آپ کو میری جڑ کیوں اکھاڑنی چاہیے، آپ کو تو میرے ساتھ کوآپریٹ کرنا چاہیے، کیونکہ آپ کا تقاضا تھا جمہوریت، تو جمہوریت ہو گئی، تو اب تو مجھے لوگوں نے ووٹ دیے ہیں، تو اب تمہارا جو مجھ سے علیحدہ رہنا جو ہے یہ غلط۔ تو میں نے کہا کہ میں تو اب ممبر بھی نہیں ہوں، تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ کہنے لگا تمہارا مشورہ بڑا کارآمد ہوگا۔ میں نے کہا کہ میرے پاس اتنی عقل تو ہے نہیں، مگر اگر میرا مشورہ کارآمد ہو سکتا ہے تو میں حاضر ہوں بالکل، تو آپ سے کوئی ذاتی دشمنی اناد تو ہمارا ہے نہیں۔ تو چنانچہ اس نے 3 دن کے اندر مجھے اسلام آباد بلا لیا اور مجھے اس نے ایڈوائزر مقرر کیا، مگر میں نے یہ کہا کہ صاحب ایک تو میں آپ کے یہاں نہیں بیٹھوں گا، نمبر 2 کہ
میں منسٹری کا ایڈوائزر بنوں گا، انفارمیشن منسٹری کا، پھر آپ جو ہم سے کام لینا چاہیں وہ لے سکتے ہیں، مگر میں کاغذ پر میں ایڈوائزر ٹو دا منسٹر رہوں گا، ایڈوائزر ٹو دا منسٹری رہوں گا، نہ ایڈوائزر ٹو دا منسٹر نہ ایڈوائزر ٹو دا پرائم منسٹر، مگر ویسے ذاتی تعلقات کی بنا پہ تو میں آپ کے حکم کے لیے بیٹھا رہوں گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ میں کوئی آپ کی پارٹی میں شامل نہیں ہوں گا، میں آپ کی، کیونکہ میں نے پالیٹکس جو تھی چھوڑ دی ہے، تو میں اب آپ کا پارٹی کا ممبر میں نہیں بنوں گا، پیپلز پارٹی میں نہیں آؤں گا۔ دوسرا یہ کہ میں آپ سے ٹکٹ لے کر اپنے کو کبھی الیکٹ نہیں کرواؤں گا کسی جگہ کے لیے، اور یہ چیز ہوگی کہ میں کوئی عہدہ پولیٹیکل قبول نہیں کروں گا۔ اور تیسرا یہ کہ یہ جو آپ کے سیاست کے جوڑ توڑ کا معاملہ ہوگا، اٹھانے اور گرانے کا، یا کسی شخص سے دشمنی کرنے یا نقصان کرنے کا، اس میں حصہ نہیں لوں گا، نہ آپ مجھے کانفیڈنس میں لیں نہ میں اس میں کروں گا، کیونکہ میری عملی زندگی ختم ہو چکی ہے، اب میں کیوں یہ ایسے کام کروں؟ لہٰذا مجھے وہ فقیرانہ طرز پہ اگر آپ کو رکھنا ہے تو میں حاضر ہوں۔ چنانچہ اس نے یہ ساری چیز قبول کی۔ پھر ایک مرتبہ ایک سوال پروٹوکال کا پیدا ہوا کہ اب میں کہاں بیٹھوں جب بلائیں، تو انہوں نے مجھے 22 گریڈ سیکریٹری کا جگہ اناؤنس کی کہ میرا رینک جو ہوگا وہ 22 گریڈ کا کے سیکریٹری کا ہوگا۔ اب اس میں 3,500 تنخواہ اور کئی اور چیزیں تھیں، تو میں نے کہہ دیا کہ میں یہ آنرری طور کام کروں گا، میں کوئی تنخواہ ونخواہ ایز سیکریٹری یا یہ الاونس یا کوئی چیز یہ میں نہیں لوں گا۔ حتیٰ کہ جہاں تک مجھ سے ہو سکا، میں جب کبھی میں گیا کہیں ان کے کام سے، تو میں نے پیٹرول کے پیسے بھی نہیں لیے، کرایہ بھی ہوائی جہاز کا یا ان سے نہیں لیا۔ میرے پاس تھوڑی بہت آمدنی تھی، میں گزارا کرتا رہتا تھا، مگر ہر وقت یہ خطرہ رہتا تھا کہ یہ لینے کے دینے پڑ نہ جائیں کہیں، اس لیے آدمی کو احتیاط سے چلنا چاہیے۔ اور تو میں نے آپ کو پہلے بتا دیا ہے کہ اس شخص کی بدقسمتی یہ تھی کہ وہ سندھی میں کہتے ہیں کہ عقل مند کوا جو ہے وہ جب پھنستا ہے تو دونوں ٹانگوں سے پھنستا ہے، تو اس کو اپنے اوپر اتنا اعتماد تھا اپنی زیرکی پہ کہ آدمی کو جج کرنے میں یہ بڑی غلطیاں کر جاتا تھا، اور ایسے عجیب غریب آدمی اپنے گرد نے رکھ لیے، اپنے اعتماد ان پہ کیا کہ وہ آخر انہی کے ہاتھوں مارے گئے۔ میں نے ان کو کہتا رہا کہ ساتھ لمبا ہے، مثلا جب ان کے 3 سال پورے ہوئے تو میں نے ان کو کہا کہ صاحب اب 3 سال گزر گئے ہیں آپ کو پرائم منسٹری میں، اب سلامتی آپ کی اسی میں ہے کہ مہربانی کر کے اب آپ استعفیٰ دے کر اور اب کچھ عرصے کے لیے کنارہ کش ہو جائیں، دوسروں کو کام کرنے دیں تاکہ تمہاری اچھائیوں کا احساس پیدا ہو، پھر تازہ دم ہو کر آپ آ جائیں۔ 3 سال رہنا جو ہے سے اوپر یہ بڑا خطرناک ہے۔ کوئی سیاستدان آج تک جمہوریت کے زمانے میں ان لوگوں کے ہاتھوں 3 سال سے زیادہ نہیں چل سکا ہے۔ آپ دیکھیں گے جس کو لیاقت علی کو مار ڈالا، قائد اعظم بیچارہ 1 سال سے اوپر نہیں چل پایا، اور خواجہ ناظم الدین کو کوئی 13-14 مہینے کے بعد ڈسمس کر دیا، غلام محمد کو وہ ان کا اپنا آدمی تھا، ان کو رہنے دیا، اور ہر وقت ان کو یہ آسرا تھا کہ وہ بیمار ہے، ابھی نہ ابھی اس کا دم نکل جائے گا، لہٰذا اس کو نکالنے اور مارنے کی ضرورت نہیں تھی، لہٰذا ان کا اپنا آدمی تھا، اس کو چلنے دیا، وہ 3 سال چلا، مگر آخری وقت اس کو بھی ٹانگوں سے پکڑ کے نکالنا پڑا ان کو، تو وہ بھی نکالا گیا۔ چودھری محمد علی بھی نکل گیا اپنے اعمال اور غلطیوں کی وجہ سے۔ پرائم منسٹر سہروردی کو بھی 1 سال کے اندر ڈسمس کیا۔
فیروز خان نون کا بھی خاتمہ کیا. کوئی شخص جو ہے ان لوگوں کے ہاتھوں 3 سال سے یا 2 سال سے اوپر نہیں چل پایا ہے. لہٰذا ہم لوگ سندھ کے ہیں، چھوٹے ہیں، ہمارا کوئی پرسان حال نہیں ہوگا اور تمہیں ضرور نقصان پہنچائیں گے. لہٰذا بہتر یہ ہے کہ 3 سال کے بعد نکل جاؤ، کچھ عرصہ باہر رہو اور پھر دیکھ کے تازہ دم حالات کا مطالعہ کر کے پھر آ جاؤ، تو تمہاری قدر بھی ہوگی لوگوں کو تمہارے کام کی. مگر یہ جو چپکے رہنا ہے یہ بڑا خطرناک ہوگا. میں ہر وقت یہ سمجھیے 1974 سے لے کے میں اس پہ جب کبھی ملاقات ہوئی، جب کبھی کوئی موقع ہوا، میں نے یہی کہا کہ سائیں 3 سال گزر گئے، اب خدا کے واسطے اس کھیل کو چھوڑ کر نکلنا چاہیے. اس میں صحت ہے، اس میں آبرو ہے. مگر اس کو یہ کہنا کہ یہ کرسی چھوڑنی ہے، یہ کفر سے کم چیز نہیں تھی. یہ بھی حوصلہ میرا تھا اور میرا جگر تھا کہ میں اتنے کہنے کی جرت کرتا تھا. میں اکثر دیکھتا تھا کہ ان کے چہرے کا رنگ پھک ہو جاتا تھا، مگر پھر بھی وہ برداشت کر جاتے تھے. کبھی کوئی مجھے ایسا آڑا ٹیڑھا جواب نہیں دیا انہوں نے. ایک مرتبہ بڑی عجیب چیز ہوئی. یہ وینا گئے ہوئے تھے اپنا چیک اپ کے لیے، تو جب وہاں سے واپس آ گئے، مجھے سال یاد نہیں ہے 74 ہے یا 73 ہے یا، تو جب واپس آئے وہاں سے تو یکایک مجھے بلایا گھر پہ. شام کا وقت تھا، 6 بجے میں گیا. یہ بھی اکیلا تھا، میں بھی اس کے ساتھ اکیلا میں ہی تھے، ہم 2 آدمی تھے. تو میں جیسے بیٹھا تو مجھ سے کہنے لگا کہ بھائی راشدی صاحب، یہ لوگ مجھے ماریں گے ضرور، تو تم اتنی مہربانی کرنا کہ تم سے ہو سکے تو کم از کم میری لاش کو میرے آبائی قبرستان میں لے جانا اور وہیں دفن کروانا. اب اس نے اس طرح یکایک یہ چیز کہی کہ میں بہت رہ گیا. یہ سوال نہیں کر سکا کہ بھائی آپ کو کون مارے گا، یہ میں نہیں پوچھا، مگر میں نے اس کے اس ذہنی بات کا اتنا اثر لیا کہ میں جب باہر آیا تو اپنے پی اے سے جو میری کار میں بیٹھا ہوا تھا اس کو کہا کہ بھائی آج یہ گفتگو ہوئی ہے تو یہ تم نوٹ کر لینا تاکہ یہ بات بھول نہ جائیں ہم. اس نے یہ بات کی. اس کے بعد پھر اس نے دوسری باتیں کی. کہنے لگا وینا کے ڈاکٹر نے کہا ہے کہ تم سارا وقت پالیٹکس کا سوچتے رہتے ہو، سارا وقت پالیٹکس کرتے رہتے ہو، تمہارا دماغ پھٹ جائے گا، تمہاری دماغ غلطیاں کرے گا، وہ تمہارے لیے بہت تکلیف دہ ہوں گی. اسی لیے بہتر یہ ہے کہ کام کا جو ٹائم ہو وہ کام کر کے اس کے بعد تم ریلیکس کرو. دوستوں کو جو ذاتی دوست ہیں ان کو بلاؤ، ان کے ساتھ بیٹھ کے گپ شپ لگاؤ اور اپنے دماغ پر سے بوجھ اتارو اور تازہ دم ہو جاؤ. تو اسی لیے میرا اور ذاتی دوست کون ہے تمہارے بغیر، اس لیے میں نے تم کو آج زحمت دی کہ آؤ تو بیٹھ کے یہ باتیں کہ پھر ادھر ادھر کی وہ یہ باتیں کرتے رہے. مگر اس کے کہنے کا اثر اس پہ کچھ نہیں ہوا. وہ اس حد تک پالیٹکس کے دل دادا تھے اور اس حد تک سیلف کانفیڈنٹ تھے. وہ سمجھتے تھے کہ اپنی ہوشیاری اور زیرکی سے ساری دنیا کو اپنے سانچے میں وہ ڈال سکیں گے اور ہر ایک کو ان کا تابع دار بن کے چلنا پڑے گا. انسان کی مزاج کا ان کو احساس نہیں تھا. کیوں کہ وہ سلور اسپونس میں ان کی پیدائش ہوئی تھی اور اس نے آڑا وقت تکلیف کا چندان دیکھا ہی نہیں تھا. لہذا وہ بے خبر رہے ان آفتوں سے اور آخر غلطیاں کر گئے. تو اب باقی جتنا عرصہ گزرا میں نے یہ دیکھا کہ ہر وقت ان کو فکر یہ لگی رہتی تھی کہ ان کی پوزیشن، پریسٹیج، اقتدار، دباؤ، تسلط جو ہے وہ ہر جگہ ہر محسوس کیا جائے، وہ ہر طرف کار فرما رہے اور کوئی بھی ان کی اجازت کے بغیر پتہ بھی نہ لے. مثال کے طور پہ
ब्रदर इन लॉ के खिलाफ जो PIA में था, रिपोर्ट हुई कि ये बंगाली है और बंगालियों से इसकी जो इधर से गुजरते हैं उससे ये बातें करता रहता है वगैरह वगैरह, लिहाजा इसको PIA की नौकरी से निकाल देना चाहिए। तो मैंने कहा अब मैं प्राइम मिनिस्टर को इसके बारे में क्यों कहूँ। तो मैंने जो डिफेंस सेक्रेटरी और PIA का चेयरमैन था, मैंने उससे बातें की कि भाई ये तो मामूली बात है, आखिर बंगाली है, जो उधर से गुजरेगा सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम, कोई तुम्हारे खिलाफ साजिश तो नहीं करता है। अब मैं देख रहा हूँ कि वो हाँ तो करते थे मगर फाइल डिस्पोज ऑफ नहीं होता था। तो एक दिन जब मैं भुट्टो के पास गया तो वो हंस के कहने लगे कि यार तुम तो ऊपर ऊपर काम निकलवाना चाहते हो और तुम्हें ये मालूम होना चाहिए कि मेरी मंशा के बगैर पाकिस्तान में एक पत्ता भी दरख्त का हिल नहीं सकता है। तो मैंने कहा साहब ये क्या फरमा रहे हैं आपने। कहने लगा वो तुम्हारे ब्रदर इन लॉ का मसला था, बड़ी सीरियस बात है और अफसोस है कि उसको नौकरी में नहीं रखा जाएगा। तो मैंने उसको कहा कि मेरी बीवी मेरी दाढ़ी नोच लेगी और वो आपसे भी लड़ेगी और ये तो फिर मेरे लिए आपकी खिदमत में रहना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि मेरे लिए घर का झगड़ा हो जाएगा। और उसी शाम को उसने फाइल डिस्पोज ऑफ कर दिया मेरी मंशा के मुताबिक। बहरहाल मतलब ये था कि छोटी बड़ी चीज़ जो थी वो भी उनकी मंशा के खिलाफ नहीं चल सकती थी।